السلام علیکم پروفیشنلز، ہم کوہ میں ایٹم کس طرح ٹائپ کرتے ہیں آج ہم یہ دیکھیں گے۔ یہ دیکھیں کوہ میں آئٹم ٹائپ، یہاں بیسک پیرامیٹرز میں ہی تیسرا آپشن ایٹم ٹائپ کا ہے۔ یہاں آپ ایٹم ٹائپ پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس ایک نیو ٹیب اوپن ہو کر آ جائے گا، اور یہاں پہ اس نے مختلف ڈفرینٹ ٹائپ کے جو ہمارے مٹیریلز ہیں آئٹم ہیں وہ دیے ہوئے ہیں۔ اس میں سی ڈی ہے، بک ہے، ریفرنس بکس ہیں، جرنلز ہیں، جو بھی آپ دینا چاہیں وہ دے سکتے ہیں۔ میں ایک آئٹم آپ کو ایڈ کر کے دکھا دیتا ہوں۔ یہ نیو آئٹم ٹائپ پہ آپ جہاں پہ کلک کریں گے، یہاں پہ کلک کرنے کے بعد آپ کے پاس ایک نیو ٹیب اوپن ہو کر آ جائے گا۔ اس آئٹم میں آپ جو بھی آپ کا جرنل ہے، سی ڈی ہے، بک ہے، اگر میں یہاں پہ ریفرنس بک کا میں دینا چاہ رہا ہوں تو میں جسٹ یہاں پہ ڈسکرپشن میں آپ بڑھا سکتے ہیں جتنا بھی دینا چاہیں، یہ بک پہ دیں گے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پہ دیکھنا ہے یہ مختلف آئیکن، چوز ایڈ آئیکن، یہاں پہ دیکھیں تو یہ ہر ایک کے مختلف کلرز دیے ہوئے ہیں۔ یہاں پہ آپ یہ سب کو چیک کریں، جو بھی آپ اس میں سے اپنی بک کے ساتھ لگانا چاہ رہے ہیں وہ ساتھ لگا سکتے ہیں۔ اگر یہ نہیں لگانا چاہ رہے تو آپ جو انٹریز کرتے ہیں تو یہ آٹومیٹیکلی اوپیک سے بھی وہ بک جو آپ ایٹم ایڈ کرتے ہیں وہاں سے بھی اس کی امیجز اٹھا لیتا ہے۔ ابھی اگر میں یہاں پہ صرف سمپل بک کا ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں تو میں یہاں پہ کلک کروں گا، یہاں پہ بک ایڈ ہو جائے گی۔ یہ اوپیک، آپ کچھ ایٹم ایسے ہیں جو اوپیک میں شو ہی نہیں کرنا چاہ رہے، آپ اسے ہائڈ کرنا چاہ رہے ہیں تو ہائڈ ہو جائے گا۔ ناٹ فار لون، جو ریفرنس بکس ہیں اس کے چیکنگ کریں گے تو وہ ناٹ فار لون ہوگی۔ اس کے بعد رینٹل چارجز جو ہیں وہ دے سکتے ہیں۔ بک اگر لاسٹ ہو جاتی ہے تو اس کا جو فائن ہے آپ یہاں پہ اس کے ایڈ کر سکتے ہیں، ملٹیپلائی فی یا ڈبل چارجز جو بھی آپ لینا چاہ رہے ہیں وہ دے سکتے ہیں۔ اس کے بعد پروسیسنگ فی، اگر بک لاسٹ ہو جاتی ہے، کچھ بھی ہو جاتا ہے تو آپ اس کی بھی فیس دے سکتے ہیں۔ چیک ان پر اسے میسج یوزر کو جا سکتا ہے، آپ جو بھی میسج دینا چاہیں وہ میسج آ جائے گا۔ اس کے بعد یہاں پہ اگر میڈیا ٹائپ میں جائیں گے تو یہاں سارے جو ڈفرینٹ کائنڈز ہیں وہ دی ہوئی ہیں، تو یہاں پہ آپ چیک کریں گے تو وہ بک آ جائے گی، اس کا سمری بھی آپ لکھ سکتے ہیں، اور یہاں جانے کے بعد ابھی آپ اس کو سیو کر دیں گے۔ سیو کرنے کے بعد آپ کا یہ جو ایٹم ہے، یہ دیکھیں، یہ میں نے پہلے ایٹم ٹائپ کیا تھا اس لیے یہ مجھے یہ میسج دے رہا ہے کہ ایٹم ٹائپ از آلریڈی ایگزسٹ۔ تو آپ نے اس ایٹم کو اگر یہاں پہ دیکھنا ہے تو یہ دیکھیں، یہ ایٹم جو ہے یہ ایڈ کیا ہوا ہے، تو آپ اس طرح سے اپنی لائبریری میں مختلف ایٹمز ایڈ کر سکتے ہیں۔ ایٹم ایڈ کریں گے، اس کے بعد آپ کی لائبریری میں بکس جو بھی آپ دیں گے یہ آپشن آپ کے پاس اوپن ہو جائے گا۔ تھینک یو۔